अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन में भाइयों को सेटलमेंट करवाने का तरीकाकार क्या है। इसमें अहम मालूमात आप लोगों से शेयर करूंगा। प्रैक्टिकल बेस पे किस तरह से लोग अपने भाइयों को बुलवाते हैं, किस तरह सेटलमेंट करवाते हैं, उसमें कौन सी चीजें जरूरी हैं और कौन बुलवा सकते हैं, कौन सेटलमेंट कर सकते हैं, इस पे अहम मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद बच्चों की 200 यूरो फी माह जो अमदाद है उसके बारे में एक ताजा तरीन और रिपोर्ट सामने आई है जो कि आप लोगों के लिए काफी अहम हो सकती है। इस पे बात करेंगे और इसका लिंक भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। रेंटा अलहदा करवाने का तरीका क्या है और इसके फायदे क्या हैं, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कि यूरोपियन ब्लू कार्ड अप्लाई किस तरह कर सकते हैं, कौन कर सकते हैं और इसके फायदे क्या हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। एक तो बच्चों की 200 यूरो इमदाद जो है, इसकी ताजा तीन जो अपडेट है उसका लिंक नंबर 1, और यूरोपियन ब्लू कार्ड अप्लाई किस तरह करना है, इसके बेनिफिट्स क्या है, कौन कौन से कंट्रीज में आते हैं, इसका लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। इसके साथ साथ जो व्हाट्सएप चैनल है, जैसे आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे पहला लिंक आपको जो व्हाट्सएप चैनल है वहां पे आप जाएंगे तो उसको फॉलो लाजमी तौर पे करें, उसका लिंक मिलेगा आपको। वहां पे काफी अहम मालूमात डेली बेस पे मैं शेयर करता हूं, जिसपे पोस्ट हैं, ताजा तीन लिंक्स हैं, ताजा तीन अपडेट्स हैं जो आपके लिए काफी अहम हो सकती हैं। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन में भाइयों को सेटलमेंट करवाने का तरीकाकार क्या है, कौन लोग करवा सकते हैं और इसकी जो सबसे ज्यादा जरूरी चीजें हैं वो कौन कौन सी हैं जो आपके पास होनी चाहिए या आप उसके लिए इन बुलवाने के लिए एलिजिबल किस तरह हो सकती हैं। ये तमाम मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने भाइयों को यहाँ पे बुलवाया और यहाँ पे उनको अपने साथ सेटलमेंट उनकी करवाई, उनको लीगल वे के जरिए यानी कि वर्क परमिट के जरिए बुलवाया और यहाँ पे वो सेटल हुए उनके साथ। ये बहुत चीजें जो है वो अहमियत की हामिल हैं कि इसमें कौन कौन सी चीजों का आपने ख्याल रखना है, कौन लोग ही हैं जो एलिजिबल हैं इन तमाम प्रोसेस के लिए। तो इस पे मैं सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि ये किस तरह से आप बुलवा सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि ये क्वेश्चन करते हैं, कमेंट करते हैं और इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं। तो मैंने पहले आप लोगों के साथ शेयर किया वर्क परमिट पे जो तमाम मालूमात और तमाम चीजें किस तरह हम बुलवाते हैं, लेकिन ये क्या ऐसी कैटेगरी है जिसमें बहुत ज्यादा लोगों का जो है वो सक्सेस रेशियो है। तकरीबन इसमें 99% जो लोग जो हैं वो कामयाब होते हैं और अपने भाइयों को अपने पास बुलवा पाते हैं और उनको यहाँ पे सेटलमेंट दिलवा सकते हैं। सबसे पहले जो जरूरी चीज है वो ये है कि आपका यहाँ पे अच्छा सेटल होना। अगर आप स्पेन के अंदर अच्छे सेटल हैं, आपका बहुत अच्छी कंपनी भी चल रही है, कोई बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है, आपके अंडर काफी ज्यादा वर्कर्स काम कर रहे हैं, आप बहुत अच्छा टैक्स पे कर रहे हैं, गवर्नमेंट आपसे खुश है और आप यहाँ पे इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा स्ट्रांग है और एक अच्छा जो है वो बिजनेस चला रहे हैं, तो आपके लिए ऐसा करना कोई भी किसी तरह भी जो है वो मुश्किल नहीं है। यहाँ पे बेशुमार लोग हैं जिन्होंने अपने एक नहीं, दो नहीं, तीन भाइयों को बुलवा के अपने साथ सेटल करवाया है। सिर्फ क्या है कि उनके बिजनेस बहुत अच्छे चल रहे हैं और बिजनेस अच्छे चलने की वजह से उन पे जो टैक्स है वो टैक्स बहुत अच्छा पे कर रहे हैं और उनके नीचे काफी ज्यादा वर्कर्स काम कर रहे हैं। तो ये तमाम चीजों की वजह से जो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उससे वो अवेल करते हुए अपने भाइयों को भी अपने पास बुलवा लेते हैं। ये याद रखिएगा, ये मैं सिर्फ ब्लड रिलेशन भाइयों की बात कर रहा हूँ, कजन, दोस्त या इस तरह की कैटेगरी की बात नहीं कर रहा। वो इसमें जो है मैंने कोई ऐसा नहीं देखा जो अपने किसी कजन को या अपने किसी दोस्त को इस प्रोसेस के जरिए बुलवा सका हो। भाइयों को आप किस तरह बुलवा सकते हैं, जब आप यहाँ पे बिजनेस के अच्छे ओनर बन जाते हैं, अच्छी सेटलमेंट आपकी हो जाती है, अच्छा बिजनेस चलना शुरू हो जाता है, वर्कर्स आपके नीचे काम कर रहे होते हैं, तो उस वक्त आप जो है अपने भाइयों को बुलवा सकते हैं। किस तरह बुलवाना है, आपने क्या करना है कि कम से कम 1 साल, ज्यादा से ज्यादा जितना अरसा भी हो जाए वो ज्यादा वेल एंड गुड है और आपके लिए अच्छा जो है वो आपकी जो फाइल है उसको अच्छी सपोर्ट करेगा और मजीद जो है उसको स्ट्रॉन्ग करेगा। आपने क्या करना है कि कम से कम 1 साल तक जो है अपने जिस भाई को आप बुलवाना चाहते हैं
اس کے نام پہ جو ہے وہ ایوری منتھ جو ہے اس کو خرچہ بھیجنا ہے. وہ 50,000 بھی ہو سکتا ہے پاکستانی, 1,00,000 بھی ہو سکتا ہے, وہ 20,000 بھی, یعنی کہ ہر مہینے آپ نے لازمی بھیجنا, مس نہیں کرنا. اور سب سے بیسٹ پروف ہوتا ہے بینک ٹو بینک ٹرانسفر, اپنے نام کے بینک سے اس کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنا اور ایوری منتھ کرنا, اور کم سے کم آپ نے 1 سال تک یہ کرنا ہے. جب آپ کا 1 سال کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے کسی اچھے استراخیریہ کے وکیل کے ذریعے اپنی اسی کمپنی کا ورک پرمٹ جو ہے وہ سال لگانا, ساتھ کورنگ لیٹر لگانا ہے, جو کہ آپ کو استراخیریہ کا وکیل اچھی طرح گائیڈ کر دے گا, جس میں یہ تمام چیزیں درج ہوں گی کہ یہ میرا بھائی ہے, یہ افورڈ نہیں کرتا, یہ مجھ پہ ڈپینڈ کرتا ہے, میں اس کا خرچہ اٹھا رہا ہوں, یہ اس کے پروف ہیں. یہ ساری چیزیں آپ نے لگانی ہے اور اس کا یہاں پہ ورک پرمٹ اپلائی کرنا ہے. جہاں سے ورک پرمٹ نکلتا ہے تو پھر ایمبیسی سے بھی جو ہے وہ بہت زیادہ چانس ہو جاتے ہیں, ریلیشن بیسس میں آ جاتا ہے, آپ کی اسٹرانگ جو ہے وہ پوزیشن آ جاتی ہے فائنینشلی. اور یہ ساری چیزیں چیک کرنے کے بعد میں نے بہت کم لوگوں کو دیکھا کہ فالتا وغیرہ لگا, وہ دور کرنے کے بعد دوبارہ اپلائی کرنے پہ لوگوں کے ویزے لگ جاتے ہیں. تو یہ طریقہ کار ہے جس میں سب سے پہلے آپ کا اپنا جہاں پہ بزنس اچھا سیٹل ہونا, فائنینشلی اسٹرانگ ہونا, اس کے بعد جو ہے آپ ریلیشن میں سکا بھائی ہو تو تبھی یہ جو ہے ورک پرمٹ لگتا ہے. اس کے بعد یہ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہونا اور آپ کا ہر مہینے اس کو فائنینشلی پروف پرووائڈ کرنا, پیسے بھیجنا, یہ ساری چیزیں جو آپ کے کیس کو بہت زیادہ مضبوط کرتی ہیں. اور اس کے بعد ان کا ورک پرمٹ لگ جاتا ہے, وہ یہاں پہ آ کے آپ کے ساتھ کام کر سکتے ہیں اور وہ ڈائریکٹ یہاں پہ آ کے لیگل ہوں گے اور ان کو ریزیڈنٹ پرمٹ مل جائے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں بچوں کی 200 یورو امداد کی جو تازہ ترین اپ ڈیٹ آئی ہے. اصل میں حکومت میں 2 دھڑے ہیں, ایک سمیر کے ہیں اور ایک پسوئے کے ہیں. پسوئے کے کچھ ممبران اور سمیر کے کچھ ممبران یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو امداد ہے اس کو 2023-30 تک لے جایا جائے. یعنی کہ ابھی ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ تمام بچوں کو جو کہ 18 سال سے یا 16 سال سے جو کچھ تجویزیں آ رہی ہیں اس سے کم ہوں, ان کو ہر مہینے جو ہے 200 یورو حکومت ڈالے. تو اس وجہ سے ابھی اس میں پوسٹ پون کرتے ہیں, 2030 تک لے کے جاتے ہیں. لیکن سمیر جو کہ سوشلسٹ پارٹی کے طور پہ کافی اہم پارٹی ہے, ان کی طرف سے یہ ہے کہ ہمیں یہ فوراً لاگو کرنا چاہیے تاکہ یہاں پہ جو پوبریسا ہے یورپی یونین میں سب سے بچے جو ہیں وہ پوبرے لائف جو ہے وہ یہاں پہ گزار رہے ہیں لیکن پور لائف گزار رہے ہیں, تو ان کے لیے جو یہاں پہ ان کی زندگی آسان کی جائے. اس میں ملا جلا رجحان ہے, بہت زیادہ چانس ہے 2026 میں یہ ہو جائے گا, لیکن کچھ چیزیں جو ہیں وہ ڈیلے ہو رہی ہیں, لیکن بہت زیادہ چانس ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس سال کے آخر تک اس اسکیم کو لانچ کر دیا جائے گا. اس میں بار بار اس وجہ سے بات کر رہا ہوں کہ اس میں بہت زیادہ دوستوں کے کمنٹ آتے ہیں, وہ تازہ ترین اپ ڈیٹ جاننا چاہتے ہیں. تازہ ترین اپ ڈیٹ یہی ہے, اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ رینتا علیحدہ کروانے کا طریقہ کیا ہے اور اس کے فائدے کیا ہیں. سب سے پہلے تو فائدہ آپ کو بتاتا چلوں, اگر آپ کا کوئی بیٹا یا بیٹی, آپ نے اس کو بلوایا, اس کو یہاں پہ کام دلوایا, اب اس کی عمر 18 سال ہو چکی ہے, پہلے وہ رینتا آپ کے ساتھ بچہ تھا, آپ کی فیملی کے ساتھ ڈکلیئر آپ کرواتے رہے, اب 18 سال ہے, جاب بھی کر رہا ہے, انڈیپینڈنٹ ہے, ساری چیزیں, رینتا ابھی بھی آپ کے ساتھ ہی ہو رہا ہے, تو اس کا نقصان کیا ہوگا؟ اگر وہ علیحدہ کرواتا ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اگر وہ اپنا گھر بینک سے لینا چاہتا ہے آپ کا بیٹا یا بیٹی, تو وہ علیحدہ اگر ان کا رینتا ہوگا تو گھر وہ اپلائی کر سکتے ہیں, لے سکتے ہیں. گورنمنٹ کی کوئی بھی اسکیم ہوتی ہے وہ خوبنس کے لیے آتی ہے, جیسے بہت زیادہ اسکیمیں ہیں 18 سے 30 سال کے درمیان, 18 سے 28 کے درمیان, 18 سے 35 کے درمیان, وہ اسکیموں میں فائدہ اٹھا سکتا ہے اگر اس نے رینتا علیحدہ سے ڈکلیئر کروایا. فیملی اپلائی کرنے کے لیے, باقی چیزوں کے لیے رینتا علیحدہ ہوگا تو وہ ان اسکیموں سے فائدہ اٹھا سکے گا. انگریس ہو, منیمم ویتال ہو, سبسڈی ہو, یہ ساری چیزیں ہوں گی علیحدہ سے تو وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس وجہ سے رینتا علیحدہ جو ہے اگر ہوتا ہے تو اس کے لیے بہت بہترین رہے گا جو ہے بینیفٹس لینے کے لیے, جو بھی اسکیمیں آتی ہیں ان میں اپلائی کرنے کے لیے. اب اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ کار یہ ہے کہ اگر 1 سال ہو چکا ہے کام کرتے ہوئے, اور اگر آپ کا 1 سال نہیں بھی ہوا, آپ رینتا علیحدہ ڈکلیئر کروانا چاہتے ہیں, 18 سال سے عمر زیادہ ہو چکی ہے, تو جب رینتا آئے گا آپ اپنا رینتا سیپریٹ ڈکلیئر کروائیں گے اور باقی ممبران علیحدہ سے کروائیں گے, تو رینتا آٹومیٹکلی ان کا سیپریٹ ہو جائے گا اور وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ شو ہونا شروع ہو جائیں گے, وہ فیملی سے کٹ جائیں گے, علیحدہ ہو جائیں گے رینتے کی حد تک. تو اس طرح سے آپ اس کو علیحدہ ڈکلیئر کروا کے اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں یورپین بلو کارڈ کا. یورپین بلو کارڈ سب سے زیادہ جو یورپی یونین میں اپلائی کر کے لیا جا رہا ہے وہ لیا جا رہا ہے جرمنی میں.
اگر 100 کارڈ اپلائی کیے جاتے ہیں اس میں 63 جو ہے وہ جرمنی میں اپلائی کر کے لیے جاتے ہیں۔ بلو کارڈ اصل میں گولڈن ویزا کی طرح ہے، لیکن گولڈن ویزا میں انویسٹمنٹ کے ذریعے پی آر لی جاتی ہے، لیکن بلو کارڈ میں جو ہائر کوالیفائڈ لوگ ہوتے ہیں، جس میں ڈاکٹر ہوتے ہیں، انجینئرز ہوتے ہیں، آئی ٹی پروفیشنلز ہوتے ہیں، وہ بلو کارڈ یورپی یونین میں اپلائی کر کے لیتے ہیں۔ تمام شنجن سٹیٹس میں بلو کارڈ رائج ہے اور تمام ممالک یہ ایشو کرتے ہیں۔ اسپین بھی ایشو کرتا ہے، بے شمار انڈین پاکستانی آلریڈی بلو کارڈ اسکیم کے ذریعے آئے ہیں۔ یہ سیم لائک نارمڈ ویزا اسکیم ہے، وہ فری لانسرز کے لیے ہے، یہ ہائی کوالیفائڈ پروفیشنلز کے لیے ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 موجود ہے۔ یہ بہت اچھی اسکیم ہے، لازمی طور پہ جو لوگ کوالیفائڈ ہیں اس کو پڑھیں، غور سے ریڈ کریں۔ اگر آپ کو یہاں پہ نہیں سمجھ آ رہی تو یورپی یونین کا جو پورٹل ہے وہاں پہ جائیں، وہاں پہ بلو کارڈ لگائیں گے تو وہاں پہ تمام انفارمیشن آپ کو مل جائے گی، اور اس اسکیم سے لازمی طور پہ ہائی کوالیفائڈ اپلائی کر کے فائدہ اٹھائیں۔ ڈائریکٹ پی آر ملے گی بمائی فیملی، اور یہاں پہ آپ سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں تمام شنجن اسٹیٹس میں کسی بھی کنٹری میں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔